بسم الله الرحمن الرحیم. علامہ محمد اقبال کا انتہائی خوبصورت کلام جو کہ بال جبرائیل سے لیا گیا ہے آپ کی سماعتوں کی نظر کرتا ہوں. وہی میری کم نصیبی وہی تیری بے نیازی، میرے کام کچھ نہ آیا یہ کمال نے نوازی. میں کہاں ہوں تو کہاں ہے یہ مکان کے لا مکان ہے، یہ جہاں میرا جہاں ہے کہ تیری کرشمہ سازی. اسی کشمکش میں گزری میری زندگی کی راتیں، کبھی سوز و ساز رومی کبھی پیچو تاب رازی. وہ فریب خوردہ شاہی کے پلا ہو کرگسوں میں، اسے کیا خبر کہ کیا ہے راہ و رسم شاہ بازی. نہ زبان کوئی غزل کی نہ زبان سے باخبر میں، کوئی دل کشا صدا ہو عجمی ہو یا کہ تازی. نہیں فقر و سلطنت میں کوئی امتیاز ایسا، یہ سپاہ کی تیغ بازی وہ نکاح کی تیغ بازی. کوئی کارواں سے ٹوٹا کوئی بدگما حرم سے، کہ امیر کارواں میں نہیں خوئے دل نوازی. بہت بہت شکریہ.